منظوم مفہوم سورہ الفیل مکیہ نمبر 105. ہوا ہاتھیوں والوں کا حشر کیا، یہ سب رب نے ایک پل میں ہی کر دیا، وہ سمجھے تھے برباد کعبہ کریں، جو ہے دین حق اس کو رسوا کریں، مگر ان کی تدبیر رسوا ہوئی، عجب ایک صورت سی پیدا ہوئی، پرندوں کے پھر غول آنے لگے، خلا سے وہ کنکر گرانے لگے، ذرا دیر میں لوگ پھوسا ہوئے، چبایا ہوا کوئی لقمہ ہوئے، چبایا ہوا کوئی لقمہ ہوئے۔